السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ناظرين الكرام، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: الرحمن الرحيم. وہ اللہ جو رحمان اور رحیم ہے، جب آدمی طاقتور ہوتا ہے تو طاقت کا انسان غلط بھی استعمال کر سکتا ہے. اللہ سب سے زیادہ طاقتور ہے، وہ اپنی طاقت کا استعمال ظلم کے لیے نہیں کرتا. اس کی سزا یا اس کا عذاب بھی بندے کے لیے ایک سبق ہوتا ہے، لوٹنے کے لیے، پلٹنے کے لیے. وہ رحمان اور رحیم ہے، وہ اللہ تعالیٰ. وربک الغنی ذو الرحمہ، وہ رب غنی ہے، رحمت والا ہے، رحمان اور رحیم ہے. اس کی رحمت ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے، چاہے مشرک ہو، چاہے مومن ہو، مسلمان ہو، کافر ہو، سب اس کی رحمتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جو اس کے ساتھ شرک کرتا ہے اس کو بھوکا سلاتا ہے، یا اس کے دل کی دھڑکن بند ہو جاتی ہے، یا وہ ہمیشہ بیمار رہتا. نہیں، رحمت عامہ سب کے لیے ہے. جینا، کھانا، زندگی گزارنا اس نے پیدا کیا، سب کو اپنی رحمتوں سے نوازتا ہے. رحمت خاصہ الرحیم، یہ صرف ایمان والوں کے لیے ہے، جو دنیا اور آخرت دونوں میں اسے عطا کی جائے گی، ملے گی. اور الرحمن کی رحمت عام ہے، مومن کافر سب کے ساتھ وہ رحیم ہے، سب کو روزی دیتا ہے، اولاد دیتا ہے، تندرستی دیتا ہے، ملک دیتا ہے، نوازتا ہے. لیکن یہ عام رحمت ہے، اور خاص رحمت ایمان والوں کے لیے ہے، جو اللہ تعالیٰ انہیں دنیا اور آخرت دونوں میں عطا کرے گا. الرحمن الرحیم، وہ رحمان جو رحیم ہے، رحم کرنے والا ہے اپنی مخلوق کے ساتھ. رحمان الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت دونوں میں رحم کرنے والا ہے، یہ ایمان والوں کے لیے ہے. اور کفر والوں کے لیے صرف دنیا میں، وہ سب کے لیے رحیم ہے، ان پر بھی رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.